صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا زوجة ولي الله، السلام عليك يا أم الحسن والحسين، السلام عليك يا أم زينب وكلثوم ورحمة الله وبركاته. أيام فاطمية میں جناب فاطمة الزهرة سلام الله تعالى عليها کی شهادت کی مناسبة سے یہ بیت الاحزان بی بی سلام اللہ علیہ کا گھر بنایا گیا ہے، اور اس میں پوری تاریخ ہے بنی سقیفہ سے لے کر بی بی زہرہ سلام اللہ تعالی علیہ کی دفن والے آخری مراحل تک، یعنی قبر میں دفن ہونے کے آخری مراحل تک. آئیے وہ تمام مقامات کی آپ کو یہ زیارت کراتے ہیں، نجب کی سرزمین اور شہر امیر المومنین علیہ السلام میں بی بی سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر کی یہ شبی ہے. آپ مومنین کو بتاتے بھی جائیں گے، دکھاتے بھی جائیں گے. السلام علیکی یا فاطمۃ الزہرا، بی بی کا گھر ہے، اس میں داخل ہوتے ہیں شروع سے. اور یہ حصہ ہے، یہاں سے سلام اللہ تعالیٰ بی بی زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کا گھر کی یہ شبی ہے. آپ مومنین کو دکھا رہے ہیں نجفی کربلا یوٹیوب چینل کے توسط سے. آپ مومنین جہاں تک ممکن ہو سکے سیدہ سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے اس گھر مبارک میں شبیہ جو ہے تمام مومنین کو دکھائیں. یہ مٹی اور لکڑی سے بنایا گیا ہے، کھجور کے پتوں سے، اور ہمارے پنجابی میں کانے کہتے ہیں جو جنگل میں گھاس لگتی ہے، اور اس کے لیے اس کا بنایا ہے. پوری ایک تاریخ انہوں نے رقم کی ہے، اور آیات کے ساتھ، روایات کے ساتھ مختلف مثلا اقوال ہیں جو معصومین علیہ السلام کے، وہ بھی اس میں لکھا ہے انہوں نے. کھجور کی چھڑی ہے، تنوں سے جو ہے نا یہ اس کو بنایا گیا ہے، اور مٹی کا زیادہ استعمال کیا گیا اس لیے سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر میں بات. اور یہ جو جگہ آ رہی ہے بنی سقیفہ، جو سقیفہ بنا اور جنہوں نے اہل بیت اطہار علیہ السلام پر مزار بنائے، جن کی وجہ سے یہ سارا سبب بنا، یہ وہی مقام ہے بنی سقیفہ کا جہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے پروپیگنڈا کیا سارا مین. لکڑیاں لے کر خوش ہو رہا ہے بی بی سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر کو جلانے کے لیے. مومنین بھی آ رہے ہیں، مومنات بھی آ رہی ہیں زیارت کرنے کے لیے اس گھر مبارک کی. تو انشاءاللہ آپ کو تمام مقامات دیکھنے کو ملیں گے. آپ سے بس عرض ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ مومنین دیکھ سکیں. یہ بڑا دردناک منظر ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے گھر پر، جب آگ اور لکڑیاں لے کر یہ ملعون آئے، اور وہ ملعون دیکھیے پاؤں کی ٹھوکر سے. مجھے تاریخ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس واقعہ ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہ ذہن میں رکھیے. آنسو یقیناً آپ کی آنکھوں سے جاری ہوں گے اس دردناک منظر کو دیکھ کر کے. دیکھیں کیسے آگ اور لکڑیاں یہ لوگ لے کر جناب زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر میں داخل ہو رہے ہیں. بی بی کے در مقدس پہ لکڑیوں کو رکھا گیا اور آگ جلائی گئی، اور وہ ملعون پاؤں کی نجس ٹھوکر سے اس در مبارک کو ٹھوکر مار رہا ہے کہ جہاں پہ جبرائیل امین جیسا فرشتہ بھی رک جاتا تھا، جس پہ اللہ کے نبی پر سلام کیا کرتے تھے. اس در مبارک کو اس ملعون نے آگ سے جلایا اور اپنے نجس ٹھوکر سے اس کو دھکا دیا، جس کی وجہ سے بی بی زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ پر وہ جلتا ہوا دروازہ گرا. در و دیوار کے درمیان میں جناب زہرا اور جلتا ہوا دروازہ، اور وہ دروازے کی میخیں جس کی وجہ سے جناب محسن کی شہادت کا سبب بنا اور بی بی کی شہادت ہوئی. لعنت کر کے اس ویڈیو کو آگے شیئر کیجیے گا. یہ دیکھو اللہ
مباركه. مکمل ویڈیو انشاءاللہ تعالی آپ مومنین کو دیکھنے کو مل رہی ہے نجفی کربلائی چینل پہ اور بی بی زہرہ سلام اللہ علیہ کے گھر کا تنور اور یہ شبیہ بنائی گئی سے دیکھئے بنایا ہے اس گھر مبارک کو بی بی کے اے مولا امیر علیہ الصلوۃ والسلام کو جب گھر میں داخل ہوئے تھے تو سب سے پہلے ان کا کام تھا جناب امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کے گلے میں رسی ڈال کر گھر سے کھینچ کر لاتے ہوئے یہ شبیہ ہے کہ دیکھیں وہ ملعون کیسے رسی کو کھینچ رہا ہے اور مولا امیر علیہ السلام کے گلے مبارک میں رسی ہے اور دروازے سے کھینچ کے وہ باہر نکالنے کی کوشش کر رہا ہے اور ان ظالموں کے ہاتھ میں تلواریں بھی دیکھیں ایک تاریخ یقیناً صاحب بصیرت اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ کتنے مظالم ڈھائے گئے امیر المومنین علیہ السلام کے کائنات کے امیر مولا آگے ایک اور دردناک منظر آپ کو دیکھنے کو ملے گا سلام اللہ تعالی علی اہل بیت نبی اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر آنکھ اشک بار ہے خواتین رو رہی ہیں دیکھئے اور یہ وہ لمحہ ہے کہ جب بی بی کو دربار میں بی بی دربار میں گئیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تخت مبارک پر ملعون بیٹھا ہوا اور اس طرف سے جناب زہرہ سلام اللہ تعالیٰ اس ملعون سے مخاطب ہیں یہ شبیہ بنائی گئی اس منظر کی کہ جب بی بی دربار گئی تھی اور بی بی نے جب اپنے بابا کے وہ لکھا ہوا خط دکھایا اس ملعون نے وہ خط پھینکا کہا کہ زبان میں طاقت نہیں ہے کہ میں وہ واقعہ بیان کروں کہ اللہ کی سچے نبی کی سچی بیٹی کو جھٹلایا گیا اور بابا کی وفات کے بعد یہ وقت بھی جناب زہرہ سلام اللہ علیہ کو دیکھنا پڑا دربار میں یہ پوری تاریخ ہے اور یہ آخری لمحہ ہے جناب زہرہ سلام اللہ علیہ کی شبیہ بنائی ہے جناب فضا بیٹھے ہوئے ہیں بابا جان صبح
اور یہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی آخری وقت جب بی بی کی روح پرواز کر گئی تو مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اور جناب حسن حسین جناب زینب ام کلثوم سلام اللہ تعالی علیہ اجمعین جب امیر المومنین علیہ السلام آخری وقت تھا میت کو اٹھانے سے پہلے مولا نے اپنی اولاد کو بلایا حسن حسین زینب ام کلثوم آئیے اپنی ماں کا آخری دیدار کر لیجئے تو یہ وہ وقت ہے اور یہ اس کی شبیہ بنائی ہے اے زینب ام کلثوم اے حسن حسین اپنی ماں کو الوداع کریں یہ وقت جب بی بی کے جنازے کو لے کر امام علی علیہ السلام جنت الفردوس کی طرف روانہ ہوئے اور یہ چھوٹی چھوٹی شبیہ بنائی ہے رسول حسین علیہ السلام کی سلام اللہ تعالیٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ اس وقت بی بی نے بھی کہا تھا کہ یا علی میرے جنازے کو رات کے اندھیرے میں اٹھائیے گا اور ان لوگوں کو نہیں لائیے گا ان کو نہ شریک ہونے دیجیے گا جنہوں نے میرے اوپر ظلم کیا ہے یہ میرے دشمن ہیں اور میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں اور یہ آخری لمحہ ہے مولا امیر علیہ السلام قبر جناب زہرا سلام اللہ علیہ میں داخل ہوئے بی بی کو دفن کرنے سے پہلے حسن حسین کیسے ماں کو جنازے کے ساتھ سے لپٹ کر ہو رہے ہیں جناب امیر المومنین علیہ السلام کی شبیہ بنائی ہے جب مولا قبر کھود رہے تھے اور بار رو رہے تھے
ہے۔